हुकूमत पर ताजरों का एतमाद बहाल। कारोबारी हफ्ते के पहले ही दिन स्टॉक एक्सचेंज में तारीख रकम। आज फिर जबरदस्त तेजी, 1400 पॉइंट्स का इजाफा। 100 इंडेक्स 99,000 पॉइंट्स की सतह पर पहुंच गया। 98 और फिर 99,000 पॉइंट्स की दो सतहें अबूर। 99,200 से जायद पॉइंट्स की बुलंद सतह पर ट्रेडिंग। दोस्त ममालिक से अच्छे ताल्लुकात उस्तवार करने का अज़्म। मईशत की बेहतरी के लिए हुकूमती कोशिशें जारी। बेलारूसी सदर अलेक्जेंडर लुकाशेंको आज पाकिस्तान आ रहे हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर से मुलाकातें होंगी। 68 रुकनी गैर मुल्की वफ़द इस्लामाबाद पहुँच गया। दोनों ममालिक के दरमियान मुख्तलिफ शोबों में बाहमी ताउन बढ़ाने का मौका फ़रार। अहम मुलाकातें और मुआहदे तय पाने की भी तवक्को। पंजाब समेत विफाकी दारुल हुकूमत में मामूलात ज़िंदगी बहाल। जुड़वा शहरों के तमाम तालीमी इदारों में तदरीसी अमल मअतल। लाहौर, इस्लामाबाद, रावलपिंडी में पुलिस समेत सिक्योरिटी फोर्सेज अलर्ट। लाहौर के तमाम रास्ते खुले, ट्रैफिक की रवानी जारी। मोटरवे, ईस्टर्न बाईपास, बाबू साबू ताहाल बंद। बानी PTI समेत दीगर रहनुमाओं पर थाना टैक्सला में मुकदमा दर्ज। बुशरा बीबी, अलीमा खान, आरिफ अलवी, अली अमीन गंडापुर पर दीगर मुकदमात शामिल। नून लीगी रहनुमा फिर बरस पड़े। विफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी कहते हैं, गैर मुल्की मेहमानों की आमद पर इंतशार किसी सूरत कबूल नहीं। डरा धमका कर कोई चीज़ नहीं ली जा सकती। शहरियों की जान और माल का तहफ़्फ़ुज़ अव्वलीन तरजीह है। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने सवाल उठाया कि PTI गैर मुल्की वफ़द की आमद पर ही क्यों एहतजाज करती है। सियासी एहतजाज मुल्क की इज़्ज़त और वक़ार के साथ सोची समझी साजिश है। विफाकी वज़ीर ख़जाना बोले, आज कॉल से रोज़ाना 190 अरब का नुकसान होता है। बहुत सारे तहरीक इंसाफ के लोग नहीं चाहते कि उनका लीडर बाहर आए। इसी तरह बहुत सारे लोगों ने इंतजामिया से रब्ते किए हैं लोअर लेवल पर, कहा है कि हमें गिरफ्तार कर लें। ये पूरे पंजाब से भी इत्तलात आई हैं। यहाँ भी कुछ लोग हैं जो रज़ाकाराना तौर पे अपनी गिरफ्तारियाँ करें। PTI में बाज़ लोग नहीं चाहते कि उनका लीडर जेल से बाहर आए। विफाकी वज़ीर इत्तलात का दावा। अताउल्लाह तालर का मजीद कहना था कि शहर का अमन बहाल रहेगा और हमने किसी को अमन खराब नहीं करने देना। ये चाहते हैं सिर्फ इनसे डील की जाए और इन्हें NRO दिया जाए। ये काम हुकूमत का नहीं, अदालतों का है। मुल्की सियासत इंतशारियों की वजह से शदीद मुतासिर। तहरीक इंसाफ फसाद फैलाना चाहती है। लाहौर समेत पंजाब में कहीं भी लोग एहतजाज के लिए नहीं निकले। KPK के सरकारी मुलाज़मीन जत्थों के साथ काफिला अभी सो रहा है। वज़ीर इत्तलात पंजाब आज़मा बुखारी की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा, कौन कहता है बुशरा बीबी सियासी शख्सियत नहीं। वो कंटेनर पर 4 लोगों से खिताब कर रही हैं। कल से अलीमा बाजी नहीं मिल रही। तहरीक इंसाफ और अमन का एक दूसरे से कोई ताल्लुक नहीं। 9 मई को GHQ हमला केस में बानी PTI पर फर्द जुर्म आयद न हो सकी। इंसदादी दहशतगर्दी अदालत रावलपिंडी में समाअत 28 नवंबर तक मुलतवी। कार्रवाई 120 मुल्ज़मान की अदम हाजिरी के बायस मौखिर की गई। PTI वकील मोहम्मद फैसल मलिक अदालत में पेश। समाअत ATC के जज अमजद अली शाह ने की। पंजाब स्मोक के चुंगल से ना निकल सका। आज भी बेशतर शहरों में सूरत हाल खराब। लाहौर के एयर क्वालिटी इंडेक्स में अलल सुबह कमी के बाद फिर इजाफा। 270 रिकॉर्ड। दुनिया भर के आलूदा तरीन शहरों में तीसरे नंबर पर आ गया। कोयटा में सर्दी मजीद बढ़ने लगी। शहर के दर्जे हरारत में कमी। कराची का मौसम भी दिन ब दिन तब्दीली की जानिब गामजन। सुबह सवेरे ठंडी हवाएं चलने से मौसम खुशगवार। वादी नीलम में खिजा के नज़ारे। दरख्त जर्द और सुर्ख पत्तों से सज गए। लाहौर हाईकोर्ट का स्मोक से बचाव के लिए तलबा को ट्रांसपोर्ट फराहम करने का हुक्म। अदालती अहकामात की खिलाफ वर्जी पर स्कूल सील करने की हिदायत। धुआं छोड़ने वाली गाड़ियों के खिलाफ पंजाब भर में क्रैकडाउन। महकमा ट्रांसपोर्ट की तारीफ। फसलों की बाकियात जलाने वालों पर मुकदमात दर्ज हुए। अहकामात न मानने पर पटवारी जड़ावाला को मुअत्तल कर दिया गया। जस्टिस शाहिद करीम का 3 सफ़हात पर मुश्तमिल तहरीरी हुक्म जारी। पंजाब में एयर क्वालिटी का जदीद मॉनिटरिंग निज़ाम। डिजिटल इनकलाब की जानिब एक और कदम। फ़ज़ाई आलूदगी में सरफ़हरिस्त शहरों में 30 एयर क्वालिटी मॉनिटर्स की तनसीब। दूसरे मरहले में 25 मज़ीद मॉनिटर्स लगाए जाएंगे। मरियम औरंगज़ेब ने बताया कि तमाम मॉनिटर माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ के इदारे के मरकज़ी कंट्रोल रूम से जोड़े गए। अवाम और तहकीक करने वालों को भी डेटा मुहैया होगा। इत्तलात छुपाने के बजाय अवाम को हक़ाइक़ बताने की रिवायत आम होगी।
پیپلز پارٹی خوف، تفریق اور تشدد کے خاتمے کے لیے پرعزم۔ بلاول بھٹو زرداری کہتے ہیں خواتین کے خلاف تشدد انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزی اور ایک منصفانہ اور مساوی معاشرے کے قیام میں بڑی رکاوٹ۔ ہمیں اس کے خاتمے کے لیے ہر پہلو سے سوچنا ہوگا، چاہے یہ گھروں میں ہو، کام کی جگہوں پر ہو یا عوامی مقامات پر۔ پی پی چیئرمین کا خواتین کے خلاف تشدد کے خاتمے کے بین الاقوامی دن پر پیغام۔ خواتین کا تحفظ اور حقوق کی پاسداری حکومت پنجاب کی اولین ترجیح۔ مریم نواز کہتی ہیں خواتین میری ریڈ لائن، تشدد یا ظلم قطعاً برداشت نہیں۔ خواتین کے لیے تشدد سے پاک، محفوظ اور مساوی معاشرہ ترقی کی ضمانت۔ تشدد کرنے والے بزدل اور مجرم آہنی ہاتھوں سے نمٹا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ کا بھی خواتین کے خلاف تشدد کے خاتمے کے عالمی دن پر پیغام۔ شہر قائد کی ترقی کے لیے سندھ حکومت کے اہم فیصلے۔ وزیر اعلیٰ کی شاہ فیصل کالونی سے ایئرپورٹ تک سڑک ٹھیک کرنے کی ہدایت۔ ملیر ایکسپریس وے جام صادق پل سے شاہ فیصل کالونی تک کام تیزی سے جاری۔ مراد علی شاہ کی زیر صدارت اجلاس میں کریم آباد انڈر پاس، کورنگی کاز وے پل سمیت دیگر منصوبوں پر پیش رفت کا جائزہ۔ لیاری کی گلیاں یا کچرا کنڈی، کراچی کی قدیم بستی کی گلیاں گندگی کے ڈھیر میں تبدیل، جگہ جگہ کچرے کے انبار، علاقہ مکینوں کا جینا دوبھر، سخت تعفن سے بیماریاں پھیلنے لگیں۔ رہائشی کہتے ہیں کہ اب بات برداشت سے باہر، ستم یہ کہ صفائی کرنے والے بھی پیسے مانگتے ہیں۔ گندگی ہے، کون صفا کرتا ہے؟ کسی کو بولے گا ہم لوگ کیوں کریں؟ ہم لوگ کو کون تم لوگ 10-10 روپے دیتے، 20-20 روپے دیتے؟ لیاری تو بالکل گندا اور بالکل برباد۔ مہنگائی کا نیا طوفان، عوام کے صبر کا امتحان۔ میرپور خاص میں سبزیوں، دالوں، گھی، تیل اور دیگر اشیاء ضروریہ کی قیمتوں میں ہوش ربا اضافہ، 80 سے 100 روپے کلو بڑھا دی گئیں۔ ضلعی انتظامیہ کنٹرول کرنے میں بری طرح ناکام۔ ضلع کرم میں کئی روز سے جاری تصادم میں کمی، دونوں فریقین کے درمیان 7 روز کے لیے سیز فائر پر معاہدہ، ایک دوسرے کے مغوی اور لاشیں واپس کرنے پر بھی اتفاق۔ بیرسٹر سیف کی قیادت میں امن وفد کی عمائدین کے مذاکرات، 2 دن میں ہلاکتوں کی تعداد 86 ہو گئی، علاقے میں خوف کے سائے۔ مغوی محمد مصور کی بازیابی پولیس کے لیے چیلنج۔ بلوچستان بھر میں آج مکمل پہیہ جام ہڑتال، کاروباری مراکز بند، مظاہرین کا سڑکوں پر ٹائر جلا کر احتجاج، ٹریفک کی روانی متاثر، مسافروں کو سخت مشکلات کا سامنا۔ صوبے کے تمام اسکول، کالجز اور پبلک یونیورسٹیز بند، سالانہ امتحانات کے ہونے والے پرچے بھی منسوخ۔ اہل خانہ کا مغوی بچی کی بازیابی کا مطالبہ۔ پنو عاقل میں ڈاکوؤں کا پولیس چیک پوسٹ پر حملہ، ایک اہلکار شہید، دوسرا زخمی، اسپتال منتقل۔ حملے کے بعد ڈاکو فرار، پولیس کی جانب سے تعاقب جاری۔ کند کوٹ میں مبینہ پولیس مقابلہ، فائرنگ کے تبادلے میں ایک ڈاکو زخمی حالت میں گرفتار، دوسرا فرار۔ شکارپور میں مقابلہ، فائرنگ کے تبادلے میں 3 ڈاکو پکڑے گئے۔ ملزمان رحیم آباد لنک روڈ پر لوٹ مار کر رہے تھے، پولیس کو دیکھتے ہی فائرنگ کر دی۔ ایران 26 اکتوبر کے صہیونی حملوں کا جواب دینے کے لیے تیار۔ ایرانی سپریم لیڈر کے سینئر مشیر علی لاریجانی کہتے ہیں اسرائیلی جارحیت کا مناسب جواب دینے کے لیے اقدامات کر رہے ہیں۔ فوجی قیادت مختلف طریقوں کے بارے میں سوچ رہی ہے۔ 26 اکتوبر کے بعد سے اسرائیل ہائی الرٹ پر ہے۔ عرب میڈیا کے مطابق اسرائیل نے امریکی ساختہ ایئر ڈیفنس سسٹم کو فعال کر دیا۔ غزہ اور لبنان میں اسرائیلی جارحیت جاری، صہیونی فوج کے نصرات، مغازی، رفح پر حملے، 6 فلسطینی شہید، درجنوں زخمی، مجموعی شہداء کی تعداد 44,211 ہو گئی، 1,04,567 زخمی۔ وسطی بیروت پر اسرائیلی حملے میں 29 شہید اور 66 زخمی، 24 گھنٹے میں شہداء کی تعداد 84 ہو گئی، 213 زخمی ہوئے۔ حزب اللہ نے شمالی اسرائیل پر 340 راکٹ داغ دیے، 7 اسرائیلی زخمی ہوئے۔ اسرائیل کا UAE سے لاپتہ اسرائیلی ریبی کوگن کی لاش ملنے کا دعویٰ۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے شہری کی ہلاکت کو گھناؤنی اور دہشت گردانہ کارروائی قرار دے دیا۔ مجرمان کو سزا دلوانے کے لیے تمام وسائل بروئے کار لانے کا بھی اعلان۔ ریبی کوگن یہودی تنظیم چابا کے UAE میں رکن بھی تھا۔ متحدہ عرب امارات کی وزارت خارجہ کا معاملے پر کوئی بھی رد عمل دینے سے گریز۔ ڈونلڈ ٹرمپ یوکرین جنگ پر فکر مند، توجہ جنگ کے خاتمے کے لیے مذاکرات پر مرکوز۔ نو منتخب صدر کی ٹرانزیشن ٹیم اہم امور پر جو بائیڈن کی ٹیم کے ساتھ مل کر کام کر رہی ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کے نامزد مشیر قومی سلامتی مائک والٹز کا کہنا تھا کہ ٹرمپ کئی بار کہہ چکے ہیں کہ وہ یوکرین جنگ 1 دن میں ختم کرا سکتے ہیں۔
روس کے علاقے کرسک سے یوکرین کی جانب سے لڑنے والا برطانیہ کا سابق فوجی گرفتار۔ ماسکو حکام کے مطابق سابق برطانوی فوجی کی شناخت جیمز اسکاٹ کے نام سے ہوئی۔ روسی ترائیکا ٹیلی گرام چینل نے برطانوی فوجی کی ویڈیو جاری کر دی۔ فوجی نے 2019 سے 2023 تک برطانیہ کی مسلح افواج میں خدمات سر انجام دیں۔ ایک اور شکست قومی ٹیم کا مقدر، بیٹرز نے بالرز کی محنت پر پانی پھیر دیا۔ پاکستان کو زمبابوے کے ہاتھوں پہلے ون ڈے میں شکست۔ بارش سے متاثرہ میچ میں ڈی ایل میتھڈ کے تحت زمبابوے کو 80 رن سے فاتح قرار دے دیا گیا۔ 206 رنز ہدف کے تعاقب میں پاکستانی بیٹنگ لائن لڑکھڑا گئی۔ قومی ٹیم 21 اوورز میں 6 وکٹوں کے نقصان پر صرف 60 رنز بنا سکی۔ معاشی بدلتے حالات میں اپنے کاروبار کو اسٹیبلش کرنا کسی چیلنج سے کم نہیں۔ کاروبار کا اتار چڑھاؤ کبھی ہمت بڑھاتا ہے تو کبھی کرتا ہے پریشان۔ اسی لیے جی ٹی وی لا رہا ہے دی کیش کاؤ شو۔ جی ٹی وی کا نیا پلیٹ فارم اپنے ناظرین کے نام دی کیش کاؤ شو لا رہا ہے آپ کے لیے بہترین رہنمائی، کسٹمرز اور سرمایہ کاری۔ شو میں اسٹارٹ اپس کے ذریعے رقم استعمال کرنے کے مواقع۔ پروگرام میں حصہ لینے والا خالی ہاتھ نہیں جائے گا۔ 1 دسمبر سے صرف جی ٹی وی نیوز پر۔ ذائقے میں مزیدار، صحت کے لیے فائدہ مند، گرما گرم دودھ میں جلیبی اور ملائی۔ سرد موسم میں پشاور کے شہریوں کی نیت للچائی، شہریوں کی بڑی تعداد دودھ جلیبی کھانے پہنچ گئی۔ پرسوز اور سحر انگیز آواز کے مالک سلیم رضا کو بچھڑے 41 برس بیت گئے۔ سلیم رضا کو اصل شہرت فلم 7 لاکھ کے گیتوں سے ملی۔ ان کی مدھر آواز آج بھی مداحوں کے کانوں میں رس گھول رہی ہے۔